إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. حضرات، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ اس کی توفیق سے ہم لوگوں نے ایک اور ماہ رمضان پایا ہے، اور اس وقت ہماری زندگی ماہ رمضان کی مبارک ساعتوں کے سائے میں گزر رہی ہے. ماہ رمضان کی مناسبت سے دنیا بھر کے مسلمان اس ماہ مبارک میں روزے کی عبادت کا اہتمام کرتے ہیں. روزے کی عبادت ایک ایسی عظیم عبادت ہے کہ قرآن اور حدیث میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عبادت کی بڑی خصوصیتیں بیان کیں، بڑی فضیلتیں بیان کیں، اور اس کی بڑی اہمیت بتائی گئی ہے. روزہ اور روزے دار کے لیے جو فضیلتیں بتائی گئی ہیں، جب ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ ہماری نیتوں میں یہ فضیلتیں رہیں. جو فضیلتیں شریعت نے بتائی ہیں، روزہ رکھتے ہوئے ہماری نیتوں میں وہ فضیلتیں رہنی چاہیے، تب روزے کی مشقت، روزے کی تکلیف کے ساتھ اگر یہ فضیلتیں ذہن میں رہیں گی تو اس مشقت میں بھی ہمیں مزہ آئے گا، اس تکلیف کو برداشت کرتے ہوئے بھی ہمیں لذت ملے گی، اللہ کی اطاعت اور اللہ کی بندگی کے راستے میں ملنے والی یہ مشقت، یہ باعث خیر و برکت ہوا کرتی ہے. جب ہم کتاب و سنت کا جائزہ لیتے ہیں تو ایک روزے دار کے لیے کل 10 بشارتیں کتاب و سنت میں بیان کی گئی ہیں، اور بھی ہو سکتی ہیں، لیکن کتاب و سنت میں آئی ہوئی فضیلتوں کا جب استعاب کیا جاتا ہے، جائزہ لیا جاتا ہے، تو 10 بشارتیں ہیں، 10 قسم کی خوشخبریاں ہیں جو ایک روزے دار کو شریعت نے سنائی ہیں. اور یہ وہی باتیں ہیں جو ہم متفرق خطبوں میں، متفرق دروس میں، اور متفرق مواعظ میں ہم سنا کرتے ہیں، لیکن ان سب کو یکجا کیا جائے تو ان بشارتوں کی تعداد کل 10 بنتی ہیں جو کسی بھی روزے دار کو حاصل ہوا کرتی ہیں. تو انہی 10 بشارتوں کو میں آج آپ کے سامنے آج کے خطبے میں پیش کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی بشارت یا سب سے پہلی خوشخبری جو ایک روزے دار کو سنائی گئی یا حاصل ہوتی، وہ یہ کہ فی نفسی ہی روزہ شریعت نے اسے ایک ایسی عبادت قرار دیا ہے کہ لا مثل له لا عدل له. احادیث میں دو طرح کے الفاظ آئے، تم روزہ رکھ رہے ہو، اتنی بڑی عبادت کر رہے ہو جس عبادت کی کوئی نظیر نہیں، جس عبادت کی کوئی مثیل نہیں، جس عبادت کا کوئی نمونہ نہیں، تو روزے کو ایک بے مثل عبادت قرار دیا گیا ہے. ابو امامہ الباہی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ پوچھا کہ
أي العمل أفضل، اللہ کے نبی سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ تو آپ نے ان سے فرمایا علیک بالصوم، کہا کہ ابو ماما اگر کوئی افضل ترین نیکی کرنا چاہتے ہو کثرت سے نفل روزوں کا اہتمام کرو، فَإِنَّهُ لَا عِدْلَ لَهُ، اس لیے کہ روزے کے برابر کوئی اور چیز نہیں ہے، روزے جیسی کوئی اور چیز نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو اپنے اندر بڑی خصوصیات رکھتی ہے، اور جس میں سب سے بڑی خصوصیت شاید یہ ہو کہ یہ ایسی عبادت ہے جس عبادت میں انسان سب سے زیادہ ریاکاری سے دور رہتا ہے. اور ساری عبادتیں دیکھیے، ریاکاری کا شائبہ کہیں نہ کہیں سے آ سکتا ہے. آپ نماز پڑھ رہے ہیں، دنیا دیکھ رہی کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، ریاکاری کا شائبہ آ سکتا ہے. آپ صدقہ کر رہے ہیں، کتنا بھی چھپا کے کرو، وہ غریب تو جانتا ہے جس غریب کو آپ دے رہے ہیں، ریاکاری کا شائبہ آ سکتا ہے. آپ حج کر رہے ہیں، دنیا دیکھ رہی کہ آپ حج کر رہے ہیں، ریاکاری کا شائبہ آ سکتا ہے. اس حیثیت سے اگر دیکھا جائے، روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو دکھنے والی عبادت نہیں، نظر آنے والی عبادت نہیں. تو یہاں انسان اس عبادت کو بجا لاتے ہوئے ریاکاری کے جذبات سے بچا رہتا ہے اور ریاکاری کے جذبات سے پاک رہتا ہے، جب تک روزے دار خود زبان کھول کر یہ نہ بتائے کہ ہاں میں روزے سے ہوں، سامنے والے کو اس کی اس عبادت کا پتہ نہیں چلتا. اور یہ چیز اخلاص کے باب میں بڑی اہمیت کی حامل ہے. تو اس طرح حضرت ابو امامہ سے آپ نے کہا علیک بالصوم فإنه لا عدل له، ابو امامہ روزے کا اہتمام کرو کہ روزے جیسی کوئی اور چیز نہیں ہے. روایتوں میں آتا ہے کہ اس نصیحت کے بعد حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ کا معمول یہ تھا کہ ان کے گھر میں بہت کم دن کے وقت دھواں دیکھنے کو ملتا. اگر کسی دن ان کے گھر میں دھواں دن میں دیکھنے کو ملتا تو لوگ سمجھ جاتے کہ آج ابو امامہ کے گھر کوئی مہمان آیا ہے، اسی لیے کھانا پک رہا ہے اور دھواں نظر آ رہا ہے. ورنہ عام دنوں میں دن میں دھواں بمشکل نظر آتا تھا کہ بکثرت وہ نفل روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے پیارے نبی کی اس نصیحت کی وجہ سے کہ علیک بالصوم، کہ روزے کو لازم پکڑو. تو یہ پہلی چیز ہے، جب آپ روزہ رکھتے ہیں آپ کے لیے اتنی بشارت، پہلی بشارت یہ ہے کہ ایسی عبادت آپ کر رہے ہیں جو بے نظیر عبادت ہے، بے مثیل عبادت ہے، جس عبادت جیسی کوئی اور چیز نہیں ہے. دوسری بشارت جو روزے دار کو سنائی گئی ہے، قرآن کہتا ہے کہ جو روزہ رکھیں گے انہیں خیر کثیر حاصل ہوگا. جو روزہ رکھیں گے انہیں خیر کثیر حاصل ہوگا، ایسی بھلائیاں حاصل ہوگی جو خود روزے دار کے علم میں اس وقت نہیں ہے. اللہ نے کہا وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. تمہارا روزہ رکھنا بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے. یہ جو روزے کو خیر لکم، تمہارے لیے خود بہتر ہے، روزے کے اندر اللہ نے بڑا خیر رکھا ہے. اچھا، یہ خیر تو اجر و ثواب کے اعتبار سے، دوسرے روزے سے جو تربیتی فائدے حاصل ہوتے ہیں، روزے سے جو تربیتی فائدے ہماری عملی زندگی میں حاصل ہوتے ہیں، روزہ ہمیں جو کچھ سکھاتا ہے، روزہ ہمیں جو کچھ بناتا ہے، وہ بہت کچھ سکھاتا ہے، بہت کچھ بناتا ہے روزہ ہم کو. اور اسی طرح روزے کے اندر انسانی صحت کے جو راز مضمر ہیں، آج تو دنیا ترقی یافتہ دنیا ہے، ہر چیز پہ سائنسی تحقیقات ہو رہی ہیں، تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں کہ روزے کو لے کر آج سائنسدان اور یہ تحقیق اور جستجو کے میدان سے جڑے ہوئے لوگ جو خلاصے کر رہے ہیں، اللہ اکبر، روزہ انسانی صحت کا بہت بڑا راز ہے. گویا یوں کہو کہ سال میں کے 11 مہینوں میں، سال کے 12 مہینوں میں ایک مہینہ اللہ رب العزت ہماری روحانی تربیت بھی کرتا ہے روزے کے ذریعے، ہماری جسمانی تربیت بھی کرتا ہے روزے کے ذریعے. اس ایک مہینے میں ہمارے جسم سے وہ سارے فاضل مادے، وہ عناصر جو بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، ڈاکٹروں نے لکھا کینسر جیسی بیماریوں کے جو جراثیم پیدا ہو سکتے ہیں،
ماہ رمضان کی بھوک، ماہ رمضان کی بھوک ہمارے اور آپ کے بدن کو ان جراثیم سے پوری طرح سے پاک کر دیتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انسان جہاں بہت ساری چیزیں کھاتا ہے نا، اس کی انتڑیوں میں، اس کے معدے میں، اس کے کچھ فاضل رطوبتیں اور مادے ایسے جم جاتے ہیں، وہ نکلتے نہیں ہیں، اور وہ چیزیں اگر اسی طرح جمی رہے انسانی صحت کے لیے بہت نقصان، اور نکلنے کا واحد راستہ یہ ہے کہ انسان کچھ کھائے پیے بغیر 12 گھنٹے 13 گھنٹے بھوکا رہے۔ 12-13 گھنٹے اگر جب وہ بھوکا رہتا ہے، بھوک اور پیاس سے جب تڑپتا ہے، تبھی وہ رطوبتیں اور وہ مادے جو اس کی آنتوں میں لگے، وہ اس کے معدے سے متصل ہیں، وہ نکل کر بول و براز کے راستے سے باہر جاتے ہیں اور زر جاتے ہیں۔ تو یوں کہیے کہ انسانی صحت کا بہت بڑا راز ہے روزہ۔ اسی لیے اللہ نے کہا وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، تمہارا روزہ رکھنا مشقت ہے صحیح، تکلیف ہے صحیح، لیکن بہت خیر تمہیں حاصل ہوتا ہے اس عبادت کے ذریعے سے۔ اس طرح روزے دار کو دوسری بشارت یوں کہیے، خیر کثیر کی سنائی گئی کہ تمہیں بڑا خیر اس عبادت کے ذریعے سے حاصل ہوگا۔ روزے دار کے لیے تیسری بشارت، بے حد و حساب اجر و ثواب، بے حد و حساب اجر و ثواب۔ اس اور ساری عبادتیں ہم جو کرتے ہیں اس میں ثواب کی ایک لمٹ ہے، ایک نیکی کرو گے 10 نیکیوں کے برابر، اور آخری حد تک کہا 700 نیکیوں کے برابر۔ ایک نیکی کا ثواب اللہ کے پاس 10 نیکیوں سے 700 نیکیوں کے برابر۔ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو ایک نیکی کرے کم سے کم 10 گنا اجر و ثواب تو پائے گا، کم سے کم 10 نیکیوں کا اجر و ثواب تو پائے گا، اور اس کی نیت جتنی مضبوط اور اسٹرانگ ہوتی ہے اس اعتبار سے 700 نیکیوں تک اس کا اجر و ثواب جائے گا۔ ہر نیکی کے اجر و ثواب کی ایک حد ہے، ہر نیکی کے اجر و ثواب کی ایک لمٹ ہے، سوائے روزے کے اس کے اجر و ثواب کی کوئی حد نہیں، اس کے اجر و ثواب کا کوئی حساب نہیں۔ اسی لیے اللہ نے حدیث میں فرمایا، حدیث قدسی میں، کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لی وانا اجزی به۔ ابن آدم جو بھی عمل کرتا ہے اس کا ثواب اسے مل جاتا ہے، ایک حد میں ملتا ہے، الا الصوم، سوائے روزے کے، فانه لی، روزہ میرے لیے ہے۔ میرے لیے کیا مطلب؟ وہی جو نقطہ ابھی بتایا گیا کہ ریاکاری سے سب سے پاک عبادت ہے، اس میں کوئی شرک نہیں ہوتا ہے۔ کہا کہ روزہ میرے لیے ہے، وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، اور روزے کا اجر و ثواب میرے بندے کو میں دیتا ہوں، یعنی بے حد و حساب دیتا ہوں۔ اللہ ہی جانتا ہے کہ روزہ رکھنے والا کتنا اجر و ثواب پاتا ہے اس کے پاس۔ اور بادشارحین حدیث نے حدیث کو یوں پڑھا، وَأَنَا أُجْزَى بِهِ، روزے کا بدلہ کیا ہے؟ روزے کا بدلہ میں ہوں۔ اللہ کہہ رہا ہے روزے کا بدلہ، ایک دو نعمتیں نہیں گنوا رہا ہے، کہا روزے کا بدلہ میں ہوں۔ روزے دار کو کیا ملے گا؟ روزے دار کو خوش ہو جانا چاہیے کہ روزے دار کو میں ملوں گا۔ اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ مل جائے، اللہ کا ہو جائے روزے دار، اور اللہ روزے دار بندے سے اس نسبت خاص کی بشارت سنائے، وہ میرا بندہ ہے، روزہ رکھ کر وہ مجھے پا لیتا ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ الا الصوم فانه لی وانا اجزا به، تو بے حد و حساب اجر و ثواب اللہ رب العزت نے روزے کی عبادت میں رکھا ہے۔ چوتھی بشارت اور چوتھی خوشخبری، روزے کی حالت میں انسان جب روزہ رکھتا ہے، صبح سے شام تک بھوکا رہتا ہے، اس کا معدہ خالی ہو جاتا ہے، تو روزے دار کے منہ میں عام طور پر ظہر بعد عصر کے وقت ایک طرح کی بدبو شروع ہوتی ہے۔ یہ ہمارے لیے بدبو ہے، لیکن شریعت نے روزے دار کو خوشخبری سنائی، کہا کہ جانتے ہو یہ جو بدبو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، اللہ کی خاطر بھوکے اور پیاسے رہتے ہوئے تمہارے منہ میں شروع، اللہ کے نزدیک اس کی حیثیت کیا ہے؟ کہا لَخُلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ، روزے دار کے منہ سے نکلنے والی بدبو اللہ رب العزت کے پاس مشک کی خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے۔
اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی کو کسی کی بدبو سے تکلیف ہو اسے تکلیف محسوس نہیں کرنا چاہیے یہ عبادت اور بندگی کے راستے میں یہ چیز پیدا ہوئی ہے اور اللہ کے پاس مشک سب سے عمدہ خوشبو ہے یہ سب سے قیمتی خوشبو ہے یہ کہا کہ اللہ کے پاس اس مشک سے زیادہ یہ بدبو روزے دار کے منہ سے نکلنے والی پسندیدہ ہے پانچویں بشارت پانچویں خوشخبری جو ایک روزے دار کو سنائی گئی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ روزے دار کو من جانب روزے دار کو اللہ رب العزت نے دو خوشیاں عطا کی ہیں للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه کہا کہ روزے دار کے لیے دو خوشی کی گھڑیاں ہیں دو اوقات ایسے ہیں جب روزے دار بہت خوش ہوتا ہے ایک روحانی خوشی اسے ملتی ہے ایک روحانی خوشی اسے نصیب ہوتی ہے ایک باطنی مسرت اسے نصیب ہوتی ہے کہا فرحة عند فطره پہلے خوشی افطار کے وقت جب روزہ افطار کرنے کے لیے وہ بیٹھتا ہے بھوک اور پیاس کے عالم میں بیٹھتا ہے دسترخوان پر نعمتیں جو ہے جوڑ دی گئی ہیں اس وقت ہر روزے دار اپنے من میں اپنے دل میں اپنے باطن میں کچھ ایسی مسرت کی کیفیت محسوس کرتا ہے جس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا افطار کا وقت ایک خوشی کا پیغام لے کے آتا ہے روزے دار کے لیے اور روزے دار باطنی طور پر بہت مسرور رہتا ہے افطار کی گھڑی کہا کہ للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه اور دوسری خوشی جو اسے حاصل ہوگی جب الموت کا وقت آئے گا اللہ سے ملاقات کا وقت آئے گا تو اللہ سے ملاقات کے وقت بھی ہر روزے دار کو عجیب روحانی خوشی نصیب ہوگی روزے کی بدولت روزے کے عظیم اجر و ثواب کی بدولت موت کے وقت اور اللہ سے ملاقات کے وقت یہ خوشی روزے دار کو ملا کرتی ہے تو یہ پانچویں بشارت ہے جو ہر روزے دار کو سنائی گئی ہے چھٹی بشارت اور چھٹی خوشخبری ہر روزے دار کو شریعت نے ایک ایسی دعا کا وعدہ کیا ہے جو دعا قبول ہو کر رہے گی للصائم دعوة لا ترد روزے دار کے ہر روزے دار کے لیے ایک دعا ہے جو رد نہیں ہوتی تو روزے دار کی دعا کی قبولیت کی گھڑی کیا ہے حدیثوں میں فرمایا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث دعوات لا ترد تین دعائیں ایسی ہیں جو رد نہیں ہوتی اللہ کے پاس شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہیں قبول ہو کر رہتی ہیں تین دعائیں کس کی دعا کا سب سے پہلے الامام العادل اپنی پبلک اور رعایا کے درمیان انصاف کرنے والا حکمران اپنی پبلک اور عوام کے ساتھ انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے والا حکمران ایسے بادشاہ اور ایسے حکمران کی دعا اللہ قبول کرتا ہے دوسرا کہا دعوة المظلوم مظلوم جس پہ ظلم ہوتا ہے جس کو ستایا گیا ہوتا ہے دکھ دیا گیا ہوتا ہے پریشان کیا گیا ہوتا ہے مظلوم جب دعا کرتا ہے اس کی دعا بھی اللہ تبارک و تعالی رد نہیں کرتا اس کی دعا بھی اللہ کے پاس ریجیکٹ نہیں ہوتی شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہے اور تیسری کہا ودعوت الصائم حین یفطر ودعوت الصائم حین یفطر افطار کے وقت روزے دار کی دعا افطار کے وقت روزے دار کی دعا تو گویا یوں کہیے کہ ہمارے پاس ماہ رمضان میں قبولیت دعا کے 29 موقع یا 30 موقع تو ہیں یہ ان مواقع سے ہٹ کر جو تہجد کے وقت ہوا کرتے ہیں اور سارے صرف روزے کے حوالے سے ہمارے پاس 30 چانس ہیں 30 دعائیں ہیں جہاں اپنی ہر مراد مانگ کر ہم اللہ کے پاس بامراد ہو سکتے ہیں تو افطار کے وقت خامخواہ کی لا یعنی گپ شپ کے بجائے افطار کے وقت خصوصی طور پر دعا کا اہتمام ہونا چاہیے اور یہ قبولیت دعا کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر روزے دار سے ہے اسی طرح سے حضرات ساتویں بشارت جو ایک روزے دار کو سنائی گئی ہے وہ ہے مغفرت ظاہر بات ہے ہم سب بشر ہیں ہمارے بہت سارے گناہ ہیں اور ہماری تمام عبادتوں اور ریاضتوں کا مقصد ہی کیا ہے اللہ ہم سے خوش ہو جائے اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے مغفرت سب سے بڑا تحفہ ہے
مغفرت اللہ کی سب سے بڑی نوازش ہے، مغفرت اللہ کا سب سے بڑا عطیہ ہے، روزے دار کے لیے مغفرت کی بشارت ہے، مغفرت کی نوید ہے. چنانچہ پیارے نبی نے فرمایا من صوم رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو ایمان و یقین کے ساتھ اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ ماہ رمضان کے روزے رکھے اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں کبیرہ گناہوں کے علاوہ. ایک دوسری حدیث میں آپ فرماتے ہیں الصلوات الخمس والجمعة الى الجمعة ورمضان الى رمضان مكفرات لما بينهن اذا اجتنبت الكبائر. آپ نے فرمایا پانچ وقت کی نمازیں اور ایک جمعہ کے بعد دوسرے جمعہ کا اہتمام بندہ کرے اور ایک رمضان کے روزوں کے بعد دوسرے رمضان کے روزے رکھے تو اس درمیان جتنے گناہ ہوئے ہیں یہ روزے ان گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں، اور یہ جمعہ کی نماز ان گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے، یہ پانچوں نمازیں ان گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں جو اس درمیان ہوا کرتے ہیں. اس طرح ساتویں بشارت جو ایک روزے دار کو ملا کرتی ہے وہ مغفرت کی ہے اور بخشش کی ہے. اور آٹھویں بشارت اور آٹھویں خوشخبری جو ایک روزے دار کو ملا کرتی ہے روز قیامت، جب انسان اپنی نجات کے لیے تڑپ رہا ہوگا، اپنی نجات کے لیے فکر مند ہوگا، اور جس دن عذاب میں مبتلا ہو کر جو مشرک ہے نافرمان ہے وہ تڑپ رہے ہوں گے اور اپنے لیے سفارشی ڈھونڈ رہے ہوں گے، کوئی انہیں سفارشی نہیں مل رہا ہے، کوئی انہیں مددگار نہیں مل رہا ہے، وہ کہہ رہے ہوں گے فما لنا من شافعین ولا صدیق حمیم فلو ان لنا کرتن فنکون من المؤمنین. آج ہمارے حق میں کوئی سفارش کرنے والا نہیں، آج کوئی ہمارا یار اور مددگار نہیں، وہ سفارشی ڈھونڈیں گے اور انہیں سفارشی نہیں ملے گا. بندہ مومن خوش نصیب ہے کہ حشر کی اس عدالت میں جہاں اس کے ابدی انجام کا فیصلہ ہو رہا ہے اسے کئی سفارشی ملیں گے، کئی شفاعتیں ملیں گی، ان میں سے ایک سفارش اس کی اپنی عبادتوں کی بھی ہوگی، اور ان سفارش کرنے والی عبادتوں میں سر فہرست قرآن اور روزہ، قرآن اور روزہ. پیارے نبی فرماتے ہیں روزہ کہے گا ربی منعته الطعام والشہوات بالنہار فشفعنی فی. قرآن روزہ کہے گا پروردگارا یہ تیرا وہ بندہ ہے جسے میں دن میں بھوکا رکھا کرتا تھا، میری وجہ سے یہ شہوتوں سے دور رہا کرتا تھا، میری وجہ سے یہ اپنی خواہشات سے دور رہا کرتا تھا، میری وجہ سے کھانے پینے سے دور رہا کرتا تھا، فشفعنی فی. پروردگارا آج میری سفارش کو اس بندے کے حق میں قبول فرما لے. ہمارا یہ روزہ روز قیامت ہمارے لیے سفارشی بن کر آئے گا اور اللہ کے پاس ہماری نجات کا سامان کرے گا. قرآن کہے گا ربی منعته النوم باللیل، اے اللہ دن کے حوالے سے روزہ سفارش کرے گا، رات کے حوالے سے قرآن سفارش کہے گا، کہے گا پروردگارا میں نے اسے رات میں سونے سے روکے رکھا تھا، جاگ جاگ کر مجھے پڑھا کرتا تھا، فشفعنی فی، میری سفارش کو قبول فرما لے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جن کی عبادتیں ان کے حق میں حشر کے میدان میں سفارشی بن کر آ جائیں. تو یہ روزہ رکھتے ہوئے اس شعور کے ساتھ رکھو کہ ہم اپنے لیے روزے حشر کے سفارشی تیار کر. نویں بشارت اور نویں خوشخبری، اور وہ ہے النجات من النار، النجات من النار. سب سے بڑی کامیابی جس کے لیے ہم شب روز جستجو کرتے ہیں وہ یہی ہے کہ اللہ کی بنائی ہوئی جہنم سے ہم بچا لیے جائیں، اللہ کی بنائی ہوئی جہنم سے ہم محفوظ کر لیے جائیں. اور جہنم سے نجات دلانے میں روزے کا اپنا بڑا کردار ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصیام جنۃ من النار، الصیام جنۃ من النار، روزہ جہنم سے بچانے کے سلسلے میں ڈھال کا کام کرتا ہے. جس طرح سے ایک ڈھال آپ کو دشمن کے حملوں سے بچاتی ہے، روزے کی یہ عبادت آپ کو نار جہنم سے بچاتی ہے. کتنی اور ظاہر بات ہے کہ اللہ اکبر، کامیابی اس سے بڑھ کر کامیابی کا اور تصور کیا ہو سکتا ہے؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، جو نار
ہمارے جہنم سے بچا لیا گیا، جنت الفردوس میں داخل کر دیا گیا، فقط فاز، کامیاب ہو گیا۔ اس حدیث کے راوی عثمان بن ابی العاص الثقفی رضی اللہ عنہ ہیں، انہوں نے مطرف بن عبداللہ بن شخیر کو کھانے کی دعوت دی تو مطرف رحمہ اللہ نے کہا کہ آج میں روزے سے ہوں، آج میں روزے سے ہوں۔ یہ سن کر حضرت عثمان بن ابی العاص الثقفی نے انہیں بشارت سنائی، اچھا آپ روزے سے ہیں، تو میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا کہ الصیام جنت من النار، کہ روزہ نار جہنم سے انسان کو ویسے ہی بچاتا ہے جیسے ڈھال دشمن کے حملے سے انسان کو بچاتی ہے۔ تو یہ نویں بشارت ہے جو ہر روزے دار کو حاصل ہوتی ہے کہ نار جہنم سے نجات کا ذریعہ ہے آپ کا روزہ۔ اور دسویں اور آخری بشارت جو حدیث میں روزے دار کو بتائی گئی اور سنائی گئی ہے کہ نار جہنم سے نجات دے کر یا نجات دلا کر پورے اعزاز و اکرام کے ساتھ جنت الفردوس کا داخلہ، پوری عزت کے ساتھ، پوری شان و شوکت کے ساتھ، پورے اعزاز و اکرام کے ساتھ، پورے استقبال کے ساتھ جنت الفردوس کا داخلہ۔ اور وہ اعزاز بعین طور کہ جنت الفردوس کے جو 8 دروازے ہیں اس میں رب العزت نے ایک دروازہ خاص کر رکھا ہے روزے داروں کے لیے، باب الریان، بخاری شریف کی حدیث ہے، فی الجنت 8 ابواب فیہا باب یسمی الریان لا يدخله الا الصائمون، کہا کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، اس میں جو ایک دروازہ باب الریان نام کا ہے اس سے صرف روزے دار ہی داخل ہوں گے۔ روزے دار جب داخل ہو جائیں گے یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ حضرات، روزہ رکھتے ہوئے یہ جو 10 بشارتیں ہیں، یہ جو 10 خوشخبریاں ہیں، ان بشارتوں کو اپنی ذہن میں تازہ رکھیے، اپنی نیتوں میں رکھیے، پھر روزے کی بھوک میں بھی بڑا مزہ آئے گا، روزے کی پیاس میں بھی بڑا مزہ آئے گا، روزے کی مشقتوں، روزے کی تکلیفوں میں بھی بڑا مزہ آئے گا۔ اور سب سے بڑی بات، روزہ محض بھوک اور پیاس کا نام نہیں، روزے سے جو سبق ہم کو حاصل کرنے ہیں وہ سبق بھی اپنے روزے سے حاصل کیجئے، جس میں سے ایک بہت بڑا سبق غریب پروری کا ہے۔ روزے کی یہ عبادت ہم سب کو، آپ سب کو، جہاں بہت سارے سبق پڑھاتی ہے اس میں سے ایک بہت بڑا سبق غریب پروری اور خدمت خلق، غریبوں کے کام آؤ زندگی میں، مسکینوں کے کام آؤ زندگی میں، دوسروں کے کام آؤ زندگی میں، یہ سبق روزے کی عبادت اپنے اندر رکھتی ہے۔ اسی لیے شریعت نے کہا وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین، اگر کسی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتے ہو، کسی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتے ہو تو پھر فدیہ دے دو، عذر معقول عذر اگر ہے تو پھر فدیہ دے دو۔ فدیہ کیا ہے؟ طعام مسکین۔ آپ کے روزے کا بدل یہ ہے کہ بھوکوں کو کھلاؤ۔ یہاں ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اسلامی شعائر اور اسلامی عبادات کا حقوق العباد سے کتنا گہرا تعلق ہے۔ روزہ رکھتے ہیں اللہ کے لیے، لیکن یہ عبادتیں بھی اپنے اندر حقوق العباد کا پیغام رکھتی ہیں، حقوق العباد کو ادا کرنے کی ترغیب دلاتی ہیں، اور زندگی میں جو مجبور بندے ہیں، مجبور لوگ ہیں، ان کے کام آنے کا سبق دیتی ہیں۔ سفر میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرتبہ راس کچھ صحابہ روزے سے تھے اور کچھ صحابہ روزہ نہیں رکھے تھے، سفر تھا، اجازت ہے، کچھ روزے سے تھے، کچھ بنا روزے کے تھے، اور چلتے چلتے راستے میں ایک جگہ آپ نے پڑاؤ کیا، ایک جگہ آپ نے پڑاؤ کیا، تو جو روزے دار تھے جیسے ہی پیارے نبی نے پڑاؤ کیا سارے روزے دار جا کے تھک کے لیٹ گئے، سو گئے۔ اور جو بغیر روزے کے جو صحابہ تھے نا، وہ کیا کیے؟ جانوروں کو باندھنے کا کام وہ کیے، اور سب کے لیے ٹینٹ لگانے کی محنت وہ کیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہ بتانا چاہتا ہوں خدمت خلق کو شریعت نے کس نظر سے دیکھا ہے۔ روزے دار سفر کی وجہ سے تھک کے سو گئے، اور جو روزے کے بغیر تھے وہ لوگ محنت کر رہے ہیں، جانوروں کو باندھ رہے ہیں، ٹینٹ لگا رہے ہیں، خیمے لگا رہے ہیں۔
پیارے نبی نے یہ خدمت کرنے والوں کی خدمت کو دیکھ کے کہا ذهب المفطرون اليوم بالاجر، کہا کہ آج کے اجر و ثواب کو تو یہ لوگ لوٹ لے گئے جو روزے سے نہیں ہیں، جو روزے سے نہیں ہے یہ آج کا اجر و ثواب یہ لوگ لوٹ کے لے گئے، کیوں؟ دوسروں کے کام آ رہے ہیں، دوسروں کی خدمت کر رہے ہیں، اس دن آپ نے ان کے اجر و ثواب کو جو لوگ روزے سے تھے ان کے اجر و ثواب سے زیادہ قرار دیا ہے، تو شریعت کے نزدیک خدمت خلق کی اتنی اہمیت ہے اور روزے کی عبادت یہ پیغام رکھتی ہے، غریبوں مسکینوں یتیموں بیواؤں کو کھلاؤ، اور خاص کر بھائیوں معاشرے کے وہ غریب، معاشرے کے وہ مجبور جو عزت نفس کا بڑا لحاظ رکھتے ہیں، وہ بتا نہیں سکتے کہ میں غریب ہوں، وہ بول نہیں سکتے کہ میں بھوکا ہوں، وہ بتا نہیں سکتے کہ میں مجبور ہوں، آپ کو خود پہچاننا پڑتا ہے ان کے حالات کو دیکھ کر، آپ کو خود پہچاننا پڑتا ہے ان کے چہروں کو پڑھ کر، قرآن جس طبقے کو محروم کے لفظ سے تعبیر کرتا ہے کہ وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، کہ وفی اموالہم حق معلوم، کہ اہل ایمان کے مال میں طے شدہ حق ہوتا ہے، کس کے لیے؟ سائل کے لیے بھی، محروم کے لیے بھی، سائل وہ ہے جو آپ کے گھر پہ آتا ہے مانگنے کے لیے، وہ سائل ہے، سائل کو دینا کمال کی بات نہیں، کمال کی بات یہ ہے کہ معاشرے کے ان مجبوروں تک آپ پہنچیں، وہ آپ کے گھر نہیں آئے گا، وہ مجبور ہے، اس کی عزت نفس اسے روک رہی ہے، وہ آئے گا نہیں، وہ ہاتھ پھیلائے گا نہیں، کمال کی بات یہ ہے کہ آپ ایسے غریبوں اور ضرورت مندوں کو ڈھونڈ کر آپ خود ان تک پہنچیں، آپ خود ان تک پہنچیں اور پہنچ کر آپ ان کی ضرورتیں پوری کریں، یہ انفاق فی سبیل اللہ کا بہت ہی اعلیٰ معیار ہے۔ تو حضرات رمضان کی ساتیں گزر رہی ہیں، رمضان کی گھڑیاں گزر رہی ہیں، اس کے لمحے لمحے کی قدر کریں، خصوصاً ہم دیکھتے ہیں ماہ رمضان کی راتوں میں بڑا وقت ہم لوگوں کا لا یعنی گفتگو میں جاتا ہے، گپ شپ میں جاتا ہے، دوست و احباب کی مجلسوں میں جاتا ہے، کھانے پینے میں جاتا ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے، لمحے لمحے کی قدر کریں، رمضان المبارک کی جو راتیں ہیں بڑی قیمتی ہیں، اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ رمضان میں نارے جہنم سے جو رہائی اور آزادی ملتی ہے وہ رات کی ساتوں میں ملتی ہے، رات کی گھڑیوں میں ملتی ہے۔ پیارے نبی نے کہا وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ، کہ ماہ رمضان کی ہر رات، ماہ رمضان کی ہر رات رب العزت نارے جہنم سے بے شمار گنہگاروں کو آزاد کرتا ہے۔ ہم خوش نصیب ہوں گے کہ اگر ہم نے ماہ رمضان کے دن میں روزے رکھ کر اس کی راتوں کو بھی اگر عبادتوں سے معمور کیا، ذکر سے معمور کیا، تلاوت سے معمور کیا، دعا و مناجات سے معمور کیا، گریہ و زاری سے معمور کر دیا، تو رب العزت کی رحمت اور اس کا کرم ہم پر بھی سایہ فگن ہوگا، اور رب العزت ہم کو بھی ان بشارتوں میں شامل فرمائے گا جو بشارتیں اس نے اپنے روزے دار بندوں کو سنا رکھی ہیں۔ دعا ہے رب العزت سے پروردگارہ مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو ماہ رمضان کے لمحے لمحے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کی ناقدری سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، اللہ رب العزت اس کی عبادت کما حق ہو کرنے، کما حق ہو روزے رکھنے، کما حق ہو قیام کرنے، کما حق ہو تلاوت و ذکر کرنے کے سلسلے میں ہم سب کی مدد فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.